فصل في الغسل وفرض الغسل المضمضة والاستنشاق وغسل سائر البدن وعند الشافعي رحمه الله تعالى هما سنتان فيه لقوله عليه الصلاة والسلام عشر من الفطرة أي من السنة وذكر منها المضمضة والاستنشاق ولهذا كانا سنتين في الوضوء وضو کا بیان مکمل ہوا وضو کے فرائض بھی ذکر ہوئے سنتیں بھی مستحبات بھی اور وضو کو توڑنے والی چیزیں بھی ذکر ہوئیں اب غسل کا ذکر آیا بھائی غسل کا فصل فی الغسل اے ہذا فصل فی الغسل یہ فصل ہے غسل کے بیان میں وفرض الغسل المضمضۃ والاستنشاق یاد رکھیے غسل کے اندر تین فرائض ہیں بھائی تین فرض تین چیزیں فرض ہیں کلی کرنا اچھی طرح ناک میں پانی ڈالنا ناک کا جو نرم حصہ ہے اس سارے تک پانی اندر پہنچانا اور سارے بدن پر پانی بہانا کہ بدن پر ایک بال کے برابر بھی جگہ خشک نہ رہے گئی یہ فرض ہے فرض بھائی تو اس میں خوب احتیاط ہونی چاہیے بھائی کلی کرنا ناک میں پانی ڈالنا اور سارے بدن پر پانی کا بہانا بھائی سارے بدن پر تو اس میں خوب احتیاط کرے انسان بدن کا کوئی حصہ خشک نہ رہ جائے کہ وہ نہ دھلے جب تک وہ حصہ اگر کوئی حصہ رہ گیا ہے تو انسان جنابت ہی کی حالت میں ہے کلی کرنا بھول گیا تو جنابت ہی کی حالت میں ہے اس ناک میں پانی ڈالنا بھول گیا تو جنابت ہی کی حالت میں ہے بھائی تو پھر اگر کوئی حصہ یا کوئی چیز ان میں سے بھول گیا بعد میں یاد آیا تو اب یہ نہیں کہ سارا غسل دوبارہ کرنا پڑے گا بھائی بلکہ صرف اس حصے کو دھو لے تو غسل پورا ہو جائے گا بھائی غسل پورا ہو جائے گا کلی کرنا بھول گیا تھا بعد میں یاد آیا کئی گھنٹوں بعد تو بس ابھی تک جنابت میں تھا اب کلی کر لے کیا ہو جائے گا پاک اور اس دوران اگر کوئی نماز وغیرہ پڑھی تھی تو وہ نماز نہیں ہوئی اس کو بھی لوٹا لے بھائی تو پھر سارا غسل نہیں کرنا پڑے گا کوئی حصہ خشک رہ گیا تھا تو بعد میں پتہ لگا بھائی تو اس حصے کو دھو لے اور غسل جو ہے وہ پورا ہو جائے گا تو سارا غسل دوبارہ کرنے کی ضرورت نہیں بھائی سمجھ میں آیا بھائی تو شریعت کے اندر بڑی آسانی ہے بھائی بڑی آسانی ہے فقہاء کرام پر اللہ تعالیٰ کی کروڑ ہا رحمتیں نازل ہوں بھائی مسائل کو کتنا آسان کر دیا یہ ایک ایک مسئلہ اس پر انہوں نے کتنی کتنی محنت کی ہوگی کتنا سوچا ہوگا اور کتنی احادیث میں آیات میں غور کیا ہوگا اور پھر جا کر یہ تمام مسائل نکالے اور پھر ان کو مرتب کر کے ترتیب دے کر ایک آسان صورت میں ہمارے سامنے ذکر کر دیا بھائی آسان صورت میں تو کتنی آسانی کر دی بھائی کتنی آسانی کر دی حیرت ہوتی ہے ان لوگوں پر جو فقہا کو برا کہتے ہیں بھائی اللہ تعالیٰ ان کو صحیح سمجھ نصیب فرمائے بھائی اللہ خصوصاً بعض لوگ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کی شان میں گستاخی کرتے ہیں بھائی امام صاحب کو کتنا عظیم مقام اللہ نے نصیب فرمایا انسان سوچتا ہے تو حیران رہ جاتا ہے بھائی سوچتا ہے تو حیران رہ جاتا ہے 12-1300 سال ہو گئے مولانا لاکھوں کروڑوں لوگ امام صاحب کے مسلک کے مطابق زندگی گزار چکے اور گزار رہے ہیں اور اندازہ لگائیے ثواب کے سمندر چل رہے ہیں جو سب ان کے حصے میں جا رہے ہیں بھائی ثواب کے سمندر بھائی کتنا اونچا مقام کہ انسان تصور نہیں کر سکتا اس کا بھائی امام بخاری رحمہ اللہ بھائی
جنہوں نے بخاری شریف جیسی عظیم الشان کتاب لکھی اور اس سے ساری امت نفع اٹھا رہی ہے، ساری امت نفع اٹھا رہی ہے. وہ امام صاحب کو قال بعض الناس کے ساتھ ذکر کرتے ہیں بخاری میں، بھائی ناراض ہیں ان کا ذکر اچھے لفظوں سے نہیں کرتے، بھائی اچھے لفظوں سے ان کا نام لینا بھی گوارا نہیں کرتے، بلکہ کیا فرماتے ہیں قال بعض الناس بطور اور یہ بطور تحقیر کے، بھائی. لیکن والد صاحب رحمہ اللہ تعالی رحمتا واسعا، وہ ترمذی شریف کا جب درس ہوتا، احادیث پر بحث ہوتی تھی، اور امام بخاری انہوں نے کہیں نام نہیں لیا امام صاحب کا، اور امام ترمذی وہ بھی ان کی صحبت میں رہے، تو وہ بھی امام صاحب کا کہیں نام نہیں لیتے، بھائی. جہاں امام صاحب باقی سب کا امام کا تقریباً ہر صفحے پر امام ترمذی نام لیتے ہیں، لیکن امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کا نام نہیں لیتے، بھائی. امام صاحب کی جہاں بات آتی ہے فرماتے ہیں قال اہل الکوفہ، کوفہ والوں نے یوں کہا ہے، کوفہ والوں نے. ایک جگہ صرف انہوں نے ترمذی میں امام صاحب کا نام لیا ہے، لیکن وہ بھی ناراضگی میں، بھائی وہاں بھی سمجھ، تو وہ بھی ذکر نہیں فرماتے. تو والد صاحب فرمایا کرتے تھے کہ امام بخاری کا بہت اونچا مقام ہے، انسان تصور نہیں کر سکتا، اتنا اونچا مقام ہے کہ اتنی عظیم الشان کتاب لکھ گئے کہ صدیوں سے ہزار اس زیادہ سال گزر گئے اور ساری امت ان کی کتاب سے نفع اٹھا رہی ہے. اسی طرح امام ترمذی عظیم الشان کتاب لکھ گئے حدیث کی، لیکن فرماتے تھے ان کے مقابلے میں جب امام صاحب کی طرف نظر کی جائے تو فرماتے تھے بے شک امام بخاری اور امام ترمذی کا بہت اونچا مقام، آج ہمیں وہ مل جائیں تو ان کے پاؤں کی خاک کو بھی ہم اپنی آنکھوں کا سرما بنانا اپنی سعادت سمجھیں گے، سعادت سمجھیں گے. لیکن واللہ ثم واللہ، ایک لاکھ امام بخاری بھی اکٹھے ہو جائیں تو ابو حنیفہ کے درجے کو نہیں پہنچ سکتے. اسی طرح امام ترمذی کے بارے میں فرماتے کہ واللہ ایک لاکھ امام ترمذی اکٹھے ہو جائیں تو ابو حنیفہ کے درجے کو نہیں پہنچ سکتے. بے شک یہ عظیم ہستیاں ہیں سب، لیکن امام صاحب کا مقام بڑا اونچا، بھائی کروڑوں لوگ، بھائی اربوں لوگ ان کے بتلائے ہوئے طریقے کے مطابق جو انہوں نے قرآن حدیث وغیرہ سے سمجھا اور لوگوں کو بتلایا، پوری پوری زندگی ایک ایک مسئلے کے اندر ان کا اتباع کرتے ہوئے زندگیاں گزار رہے ہیں، ہر ہر چیز کا ثواب ان کے نام اعمال میں جا رہا ہے، ان کو اللہ نے مقتدا بنایا، بھائی لوگ کیا کر رہے ہیں، ان کی اقتدا کر رہے ہیں، بھائی اقتدا. قیامت کے دن لوگ یہ تو کہیں گے کہ اے اللہ میں حنفی ہوں، میں حنفی ہوں، مجھے جنت میں داخل فرمائیے، میں نے امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کی اقتدا کی جنہوں نے ہر چیز قرآن و سنت کے مطابق ہمیں بتلائی. لیکن امام بخاری امام ترمذی وہ مقتدا نہیں ہے، بھائی مذاہب میں آپ تفصیل پڑھیں گے آگے بھی تو کہیں بھی ان کا الگ مذہب نہیں ذکر ہوتا، تو وہ انہوں نے حدیث کی عظیم کتابیں تو لکھی لیکن مقتدا نہیں ہے، بھائی سمجھ میں آیا بھائی، مقتدا نہیں ہے. تو امام صاحب کا بڑا اونچا مقام، اور حیرت ہوتی ہے ان لوگوں پر جو امام صاحب کی شان میں گستاخی کرتے ہیں، بھائی حیرت ہوتی ہے. اور گستاخی عموماً وہی کرتا ہے جس کے پاس علم کچھ بھی نہیں ہوتا، گستاخی وہی کرتا ہے جس کے پاس علم نہیں ہوتا، بھائی دین سارا ادب کا نام ہے.
دین سارا ادب کا نام ہے. بے ادبی سے انسان اپنا ہی نقصان کرتا ہے اور کسی کا نہیں بھائی، اور کسی کا نہیں. عجیب لوگ ہوتے ہیں بھائی، علم کچھ بھی نہیں ہوتا اور انگلیاں اٹھاتے ہیں امام صاحب پر، حیرت ہوتی ہے بھائی، حیرت بھائی. یہ تو یوں ہی ہے جیسے چیونٹی یا چیونٹی سے بھی کوئی ادنا ہو اور وہ آسمان کو برا بھلا کہے. ایک طرف آسمان انتہائی بلندی اور عظیم چیز اور ایک طرف چیونٹی ہے بھائی. تو بس یہی، اللہ ان سب کو سمجھ دے بھائی، ان سب کو سمجھ دے. دیکھیے یہ مسائل ہم پڑھ رہے ہیں، ایک ایک مسئلہ قرآن و حدیث دلائل ساتھ ذکر ہو رہے ہیں بھائی، اور یہ نہیں کہ ہمارے صرف یہی دلائل ہیں. صاحب ہدایہ نے فرمایا کہ میں نے 80 جلدوں کو مختصر کر کے یہ 4 جلدیں لکھی ہیں بھائی، اور یہاں 4 جلدیں لکھنے کے لیے کیا کرنا پڑا، بس ایک ایک دلیل ذکر کرتے جا رہے ہیں، کوئی ایک دلیل ذکر کر دی مختصرا. یعنی کہ ہمارے پاس یہی دلائل ہیں بھائی، قرآن سے، حدیث سے، اجماع وغیرہ، ہر مسئلے میں احناف کے پاس بڑے بڑے قوی دلائل ہیں، پہاڑ کی طرح مضبوط دلائل موجود ہیں بھائی. احناف جب کسی مسئلے پر آتے ہیں تو بال کی بھی کھال اتار دیتے ہیں بھائی، اتنی گہرائی تک چلے جاتے ہیں کہ انسان حیران رہتا ہے بھائی، اتنی گہرائی تک چلے جاتے ہیں. اور اس کا اندازہ حضرت شیخ رحمہ اللہ کے درس میں ہوتا تھا جب احناف کے دلائل چلتے تھے بھائی. دیگر ائمہ کے دلائل بھی ذکر ہوتے اور احناف کے دلائل بھی ذکر ہوتے تھے، لیکن وہاں پتہ چلتا تھا کہ احناف کے دلائل کتنے قوی ہیں، کتنے قوی ہیں. تو یاد رکھیے، ہمارے نزدیک چاروں ائمہ برحق ہیں، امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ، امام مالک رحمہ اللہ، امام شافعی رحمہ اللہ اور امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ. ان کے عند اللہ مقبولیت کا اندازہ اسی سے لگا لو بھائی. فقہا اولاً بہت زیادہ فقہا تھے بھائی، فقہا کی تعداد تو بہت زیادہ، لیکن ان چار کو اللہ نے ایسی مقبولیت نصیب فرمائی کہ تمام دنیا کے اندر انہی کے پیروکار ہیں اس وقت، اور فقہا اور ان کے مذاہب ختم ہوئے گئے انہی چار کے متبعین ہیں بھائی، ان کے مسلک پر زندگی گزارتے ہیں، ان کے بتلائے ہوئے طریقے کے مطابق جو انہوں نے قرآن و حدیث سے اخذ کیا. اتنا اونچا ان کا مقام ہے بھائی. یاد رکھیے، یاد رکھیے بھائی، اللہ آپ میں سے ہر ایک کو بڑا مدرس بنائے بھائی. درس کے اندر بھی کبھی کسی امام کی شان میں بے ادبی کا لفظ آپ کی زبان پر نہ آئے بھائی، درس کے اندر بھی. بعض مدرسین ان کی توجہ نہیں ہوتی، بعض اوقات بے ادبی والا انداز اختیار کر لیتے ہیں بھائی، وہ انداز آپ کبھی نہ اختیار کرنا. مثلا امام شافعی رحمۃ اللہ کو جواب دینے لگے ہیں، ان کی دلیل ذکر ہو جاتی ہے، پھر ہماری دلیل ذکر ہونے لگتی ہے تو عجیب انداز بنا لیتے ہیں. اے امام شافعی رحمۃ اللہ، آپ کو ہماری یہ دلیل نظر نہیں آئی، یہ دیکھیں حدیث کے اندر فلاں حدیث میں یہ آ رہا ہے، آپ کے قیاس کا یہ جواب ہے. بھائی یہ کیا انداز ہے بات کرنے کا بھائی، کس کے بارے میں بات کر رہے ہو بھائی؟ امام دنیا کے بارے میں بات کر رہے ہو، اتنا بے ادبی والا انداز بھائی. تو ہر چیز میں ادب ہو، ہر چیز میں بھائی. ہمارے نزدیک چاروں ائمہ برحق ہیں بھائی، ہاں صرف ہم ترجیح امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کے مذہب کو دیتے ہیں، ان کے مسلک پر عمل کرتے ہیں. اس کا یہ معنی نہیں کہ وہ حق پر نہیں ہیں بھائی، سب حق پر ہیں بھائی. تو ائمہ کا بے انتہا ادب ہو بھائی، بزرگوں کا بے انتہا ادب ہو بھائی، ادب ہو. والد صاحب درس میں جب بھی ائمہ کا ذکر آتا، بڑے ان کی بڑی تعریف فرماتے جب بھی ذکر آتا تھا، اور کبھی بے ادبی والا لفظ ان کی زبان پر نہیں آتا تھا، ہمیشہ ائمہ کا انتہا درجے کا ادب و احترام اور ان کی بے انتہا تعریف و توصیف فرماتے.
اور ایک مرتبہ طلبہ بتلاتے ہیں، طلبہ بتلاتے ہیں کہ حضرت شیخ رحمہ اللہ سبق پڑھا رہے تھے، پڑھاتے پڑھاتے اچانک ان کو کیا خیال آیا کہ ان پر گریہ طاری ہو گیا، آواز حلق میں اٹک گئی، بولنا چاہتے ہیں بولا ہی نہیں جا رہا، بھائی جیسے رونے کی کیفیت انسان پر طاری ہو جاتی ہے، بڑی کوشش کی حضرت نے بولنے کی لیکن ایک دو لفظ ادا کرتے ہیں پھر وہی کیفیت بن جاتی ہے، آخر مجبور ہو کر سبق بند کیا، تشریف لے گئے بھائی، عجیب انسان حیران ہوتا ہے بھائی، اگلے دن پھر اسی طرح یہی کیفیت سبق کے اندر، اچھا درمیان میں چلتے چلتے ایک دم سبق پھر وہی حالت آ گئی، اب بولنا چاہتے ہیں بولا ہی نہیں جا رہا، پھر سبق چھوڑ کر چلے گئے، تیسرے دن آخر حضرت نے خود ذکر فرمایا سبق میں کہ بھائی میں نے ایک عجیب خواب دیکھا ہے، مجھے جب اس خواب کا خیال ذہن میں آتا ہے تو بس پڑھانا میرے لیے مشکل ہو جاتا ہے، پڑھانا مشکل، فرمانے لگے کہ میں نے خواب میں دیکھا کہ میرا سبق ہو رہا ہے اور امام شافعی رحم اللہ امام دنیا تشریف لائے ہوئے ہیں اور مجھ سے کہنے لگے کہ آپ کا درس بڑا قیمتی ہوتا ہے، بڑا قیمتی ہوتا ہے، اور مزید فرمانے لگے کہ آپ سب ائمہ کی سب ائمہ کا خیال رکھتے ہیں، اور کہتے ہیں آخری جملہ تو امام شافعی رحمہ اللہ نے عجیب ہی فرمایا، وہ جب میرے دل میں اس کا خیال آتا ہے تو مجھے اتنا رونا آتا ہے کہ میرے لیے سبق پڑھانا مشکل ہو جاتا ہے، امام شافعی رحمہ اللہ آخر میں فرمانے لگے کہ میں بھی کبھی کبھی آپ کے سبق میں آتا ہوں، میں بھی کبھی کبھی آپ کے سبق میں آتا ہوں، تو ائمہ کا ہمیشہ یاد رکھیے بھائی بڑا ادب و احترام، یہ دنیا علم کے آفتاب و مہتاب ہیں بھائی، سمجھ میں آیا بھائی جی، اور یہ جو میں نے حضرت کے الفاظ ذکر کیے امام بخاری امام ترمذی بھائی، یہ کوئی تنقید کے انداز میرا نہیں تھا نہ تن، یہ بڑے بڑے جبال العلوم ہیں مولانا، اتنا اونچا مقام کہ ہم تصور بھی نہیں کر سکتے ان کے بارے میں، تصور بھی نہیں کر سکتے، یہ بس ویسے میں نے حضرت کا بتلایا کہ وہ فرماتے تھے کہ سب کا بڑا اونچا مقام، لیکن بہرحال امام صاحب کا تو بڑا اونچا مقام ہے، بڑا اونچا مقام ہے، تو یہ جو اتنا لمبا کلام کیا گیا اس کے ذریعے مقصد جو ہے دراصل مرتبوں کا فرق سمجھانا ہے، سمجھ میں آیا، تو بے شک امام بخاری اور امام ترمذی رحمہم اللہ تعالی رحمتا واسعہ ان کا مقام بہت اونچا، ہمارے تصور سے بھی ان کا مقام اونچا ہے، لیکن بہرحال مرتبوں کا فرق کرنا پڑے گا، جیسے جیسے کسی مسئلے میں صدیق و عمر رضی اللہ تعالی عنہما بھی ایک دوسرے کے آمنے سامنے آ جاتے ہیں، ہم اور تو کچھ نہیں کہہ سکتے لیکن اتنا کہہ سکتے ہیں کہ صدیق کا مقام بہت اونچا ہے بھائی، بات سمجھ میں آ گئی بھائی، تو اس کلام کے ذریعے مقصد مرتبوں کا فرق بیان کرنا ہے بھائی، مرتبوں کا فرق بیان کرنا، اللہ چلیے بھائی بات کہاں سے کہاں نکل گئی، کیا بات ذکر ہو رہی تھی، غسل کے فرائض بھائی، تو غسل میں سارے بدن کو انسان دھوئے بھائی اور کوئی حصہ خشک نہ رہے، بالخصوص یہ کانوں کے اندر پانی اچھی طرح پہنچائے گئی، کانوں کے اندر کان کا اندر والا حصہ یہ کبھی خشک رہ جاتا ہے، تو یہاں انگلی وغیرہ سے پانی خوب اچھی طرح سارے حصے کو پہنچ جائے، اور اسی طرح ناف بھائی، ناف
ناف میں بھی بعض اوقات احتیاط نہ ہو تو پانی نہیں پہنچتا، تو وہاں بھی خوب احتیاط سے پانی پہنچائے بھائی. تو یہ تین چیزیں فرض ہیں غسل میں بھائی. تو کہتے ہیں وفرض الغسل المضمضۃ والاستنشاق وغسل سائر البدن، اور غسل کا فرض جو ہے وہ کلی کرنا اور ناک میں پانی ڈالنا. وغسل سائر البدن، بھائی غسل پڑھا میں نے، غسل نہیں پڑھا. کہاں غسل پڑھیں گے کہاں غسل. غسل کا معنی دھونا اور غسل نہانا بھائی. تو کہاں غسل پڑھیں گے کہاں غسل پڑھیں گے، یاد رکھیے جب ان کی اضافت ہو، مضاف بنے، آگے مضاف الیہ آئے. تو اگر ان کی اضافت مغسول کی طرف ہو تو پھر غسل پڑھیں گے، اگر غیر مغسول کی طرف ہو تو پھر غسل پڑھیں گے. اگر اس غسل لفظ کی اضافت کس کی طرف ہو، مغسول کی طرف، تو پھر غسل پڑھیں گے، اور اگر غیر مغسول کی طرف اضافت ہو تو کیا پڑھیں گے، غسل پڑھیں گے. دیکھیے آپ مجھے بتائیے بھائی، غسل یا غسل کا لفظ آگے آیا اور اس کے آگے لکھا ہوا تھا المیت، یہ ہے مضاف مضاف الیہ، غسل اور المیت، تو کیا پڑھیں گے، غسل المیت یا غسل المیت؟ جی میت کیا ہے، مغسول ہے یا نہیں، اس کو دھویا جاتا ہے، تو یہاں جہاں مغسول ہو وہاں غسل پڑھیں گے، غسل المیت. کیا پڑھیں گے، غسل المیت. اور اگر مضاف الیہ مغسول کے علاوہ کوئی ہو، جیسے الجمعہ کا لفظ آگے آ جائے، تو غسل الجمعہ پڑھیں گے یا غسل الجمعہ پڑھیں گے، غسل الجمعہ پڑھیں گے بھائی. بات سمجھ میں آ گئی بھائی. تو یہاں پر آگے آ رہا ہے سائر البدن، سارا بدن، تو غسل سائر البدن پڑھیں گے یا غسل سائر البدن، غسل سائر البدن. آگے مغسول کا ذکر آ رہا ہے بھائی، مغسول کا ذکر. اور سائر لفظ آیا، اس کے بارے میں بھی یاد رکھیے، سائر یہ پورے کے معنی میں بھی آتا ہے اور باقی کے معنی میں بھی آتا ہے. اگر ہو یہ پورے کے معنی میں تو سائر البدن کا کیا معنی ہوگا، پورا بدن. سائر البدن کا کیا معنی، پورا بدن. اور اگر یہ باقی کے معنی میں ہو تو سائر البدن کا کیا معنی ہوگا، باقی بدن. کیا معنی ہوگا، باقی بدن بھائی. تو یہ دونوں معنی میں استعمال ہوتا ہے، آپ نے موقع محل کو دیکھنا ہے، کہاں اس کا معنی پورے کے کرنے ہیں اور کہاں اس کا معنی باقی کے کرنے ہیں. تو یہاں آیا وغسل سائر البدن، کیا ترجمہ کریں گے، پورا بدن یا باقی بدن، پورا بدن. اس لیے کیونکہ کلی کی ہے، وہ تو منہ کے اندر والا حصہ ہے، ناک میں پانی پہنچایا، یہ تو ناک کے اندر والا حصہ ہے، معلوم ہوا سارا باہر کا بدن ابھی باقی ہے، تو پورا کریں گے یہاں ترجمہ. تو کہتے ہیں المضمضۃ والاستنشاق، کلی کرنا اور ناک میں پانی ڈالنا، وغسل سائر البدن اور پورے بدن کا دھونا. وعند شافعی رحمہ اللہ تعالی رحمتا واسعہما سنتان فی، وہ امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں یہ دونوں، یعنی کلی کرنا اور ناک میں پانی ڈالنا، سنتان فیہ، یہ سنت ہیں، فیہ ای فی الغسل، کس کے اندر، غسل. ہمارے نزدیک تو یہ دونوں فرض، ان کے نزدیک یہ دونوں سنت. لقولہ علیہ السلام، آگے ان کی دلیل ذکر کر دی، حضور علیہ السلام کے اس قول کی وجہ سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں عشر من الفطرتی، دس چیزیں فطرت میں سے ہیں، فطرت میں سے، ای من السنتی، یہ صاحب ہدایہ کی عبارت ہے، یہ حدیث نہیں، حدیث کا حصہ نہیں، فطرت، دس چیزیں فطرت میں سے ہیں. فطرت کا لفظ آیا، کیا مانا، ای من السنتی بھائی، کس میں سے ہیں، سنت میں، دس چیزیں سنت میں سے ہیں. وذکر منہا المضمضۃ والاستنشاق، اور ذکر ان دس میں سے فرمایا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے، مضمضہ اور استنشاق، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دس چیزیں سنت میں سے ہیں، اور ان دس میں سے کلی کرنے اور ناک میں پانی ڈالنے کو بھی ذکر فرمایا، معلوم ہوا یہ دونوں کیا ہیں، سنت ہیں.
ولہذا کانا سنتین فی الوضو، اور اسی وجہ سے یہ سنت ہیں کس کے اندر؟ وضو کے اندر بھی. یہ امام شافعی رحمۃ اللہ کی دلیل تھی. ولنا قوله تعالی، اور ہماری دلیل اللہ تعالی کا یہ قول ہے، وان کنتم جنوباً فتطہروا، اور اگر تم جنابت کی حالت میں ہو، فتطہروا تو خوب پاکی حاصل کرو، خوب پاک ہو گئی، خوب پاک ہو جاؤ. تو یہ امر بالطہار، یہ جو آیت میں آیا ان کنتم جنوباً فتطہروا، یہ کیا ہے؟ فتطہروا امر بالطہار، یہ اطہار کا امر ہے، اطہار کا حکم دے رہے ہیں اللہ تعالیٰ. اور اطہار کسے کہتے ہیں؟ کہتے ہیں وہ ہوا تطہیر جمیع البدن، وہ پورے بدن کو پاک کرنا ہے. الا انما تعذر ایصال الماء الیہ خارج، مگر یہ کہ وہ حصہ تعذر کہ مشکل ہو ایصال الماء الیہ اس کو پانی پہنچانا، خارج وہ اس سے خارج ہوگا، وہ اس پاک کرنے کے حکم سے خارج ہوگا بھائی، خارج ہوگا. تو پورے بدن کو پاک کیا جائے گا، مگر بدن کا وہ حصہ جہاں پانی پہنچانا مشکل ہو وہ اس حکم سے خارج، وہاں پانی پہنچانا فرض نہیں، پانی پہنچانا فرض نہیں. جیسے کان کے اندر والا حصہ بھائی، کان کے بھائی، ایک تو یہ باہر والا حصہ ہے جس کا میں نے ابھی بتایا احتیاط سے دھونا، یہ تو یہ باہر والے حصہ، ایک کان کا جو سوراخ ہے اس کے اندر پانی پہنچانا اس وہ مشکل ہے بھائی، پہنچ تو جائے گا لیکن مشکل ہے، تکلیف کا باعث ہوگا. اسی طرح آنکھ کے اندر پانی کا پہنچانا، دیکھیے یہ مشکل ہے. تو اس طرح وہ جہاں جہاں پانی کا پہنچانا مشکل، وہ اس حکم سے خارج ہیں بھائی. باقی پورے بدن کو پاک کرنے کا حکم، تو جہاں جہاں پانی آسانی سے پہنچ سکتا ہے ان کو دھویا جائے گا بھائی. اور آپ بتائیے، کلی کرنا، منہ کے اندر پانی پہنچانا، یہ مشکل ہے نہیں، لہذا یہ بھی داخل ہوگا، اس کو بھی دھونا پڑے گا. ناک کے اندر یہ پانی پہنچانا، یہ بھی کوئی مشکل نہیں، لہذا یہ بھی داخل ہیں دھونے فرض کے اندر بھائی. بخلاف الوضوء، بخلاف وضو کے، تو غسل کے اندر یہ کلی کرنا اور ناک میں پانی ڈالنا یہ فرض ہیں، بخلاف وضو کے اس میں فرض نہیں. کیوں؟ لِأَنَّ الْوَاجِبَ فِيهِ غَسْلُ الْوَجْهِ وَالْمُوَاجَهَةُ فِيهِمَا مُنْعَدِمَةٌ يَرْحَمُكَ اللَّهُ. لِأَنَّ الْوَاجِبَ فِيهِ، اس لیے کیونکہ وضو میں واجب جو ہے غسل الوجہ، چہرے کا دھونا ہے بھائی، چہرے کا دھونا. آیت میں کس طرح آیا ہے؟ فَغْسِلُوا وُجُوهَكُمْ، دھو اپنے چہروں کو، اور تو چہرے کو دھونے کا حکم دیا گیا، وجہن کو دھونے کا حکم دیا گیا. اور آپ پڑھ چکے وجہن، اس کی حد صاحب ہدایہ نے بیان فرمائی تھی کہ ایک کان کی لو سے لے کر دوسرے کان کی لو تک چوڑائی میں، اور پیشانی کے بالوں سے لے کر تھوڑی کے نیچے تک، یہ سارا وجہن میں داخل ہے. اور یہ کس سے پتا چلا تھا؟ کیونکہ یہ وجہن مشتق ہے کس سے؟ مواجہت سے. مواجہت کا معنی آمنا سامنا کرنا کسی سے بھائی، اور سامنا اس سارے حصے کے ساتھ کیا جاتا ہے، اس لیے یہ وجہن ہوا. اور وجہن کے دھونے کا دھونا تو اس کا تو حکم دیا جا رہا ہے، تو وہ فرض ہے. تو یہ وجہن، لیکن یہ جو ناک کا اندر والا حصہ ہے اور منہ کا اندر والا حصہ ہے، یہ وجہن سے خارج ہے. کیوں خارج ہے؟ کیونکہ وجہن مشتق ہے مواجہت سے، سامنا کرنا. اور یہ جو کسی کا سامنا کسی کا کیا جاتا ہے، تو منہ کے اندر والا حصہ اس کے سامنے ہوتا ہے نہیں، وہ تو چھپا ہوا ہے. ناک کے اندر والا حصہ بھی اس کے سامنے نہیں، چھپا ہوا ہے. تو معلوم ہوا اس کے ساتھ مواجہت نہیں ہوتی. جب مواجہت نہیں ہوتی تو معلوم ہوا وہ وجہن میں داخل نہیں. جب وجہن میں داخل نہیں، ہمیں تو وجہن کے دھونے کا حکم ملا ہے، تو اس جو سامنے کا ظاہر جتنا حصہ ہے اس سارے کو دھویا جائے گا. اور کلی کرنا اور ناک میں پانی ڈالنا یہ وضو میں فرض نہیں ہوگا بھائی. دلیل سمجھ میں آ گئی بھائی؟ کہتے ہیں لِأَنَّ الْوَاجِبَ فِيهِ غَسْلُ الْوَجْهِ، اس لیے کیونکہ واجب جو ہے وضو کے اندر وہ چہرے کا دھونا ہے، وجہن کا دھونا ہے. وَالْمُوَاجَهَةُ فِيهِمَا مُنْعَدِمَةٌ،
اور مواجہت جو ہے سامنا کرنا، فیہما ان دونوں میں، کن دونوں میں؟ یہ جو ناک کا اندر والا حصہ ہے اور منہ کا اندر والا، ان دونوں میں مواجہت جو ہے منعدمت معدوم ہے، ان میں مواجہت نہیں پائی جاتی. والمراد بما روا، جی اب جواب دے رہے ہیں امام شافعی رحمہ اللہ نے حدیث ذکر کی تھی اس کا جواب دے رہے ہیں، کہتے ہیں والمراد بما روا حالت الحدث، اور مراد اس حدیث سے جس کو روایت کیا امام شافعی رحمہ اللہ نے، اس سے مراد حالت الحدث بے وضو ہونے کی حالت ہے. اس حدیث میں جو کلی کرنے اور ناک میں پانی ڈالنے کو سنت قرار دیا گیا، وہ کون سی حالت مراد ہے وہاں پر؟ وہ حدث یعنی بے وضو ہونے کی حالت مراد ہے، جنابت کی حالت وہاں مراد نہیں. بھئی دلیل کیا ہے اس بات کی کہ وہاں بے وضو ہونے کی حالت مراد ہے؟ کہتے ہیں بدلیل قولہ علیہ السلام، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اس قول کی دلیل سے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس مضمضہ اور استنشاق کے بارے میں، انہما فرضان فی الجنابت سنتان فی الوضو، یہ دونوں یعنی مضمضہ اور استنشاق، یہ جنابت میں فرض ہیں اور وضو میں سنت ہیں. تو یہ حدیث میں آیا. بھائی دلیل اچھی طرح سمجھ میں آگئی؟ بھائی وَسُنَّتُهُ أَن يَبْدَأَ الْمُغْتَسِلُ فَيَغْسِلَ يَدَيْهِ وَفَرْجَهُ وَيُزِيلَ النَّجَاسَةَ. اب سنت طریقہ بیان کر رہے ہیں غسل کا، سنتیں یعنی اس کی فرض بیان ہو گئے. تین فرض ہیں، ناک میں پانی ڈالنا، کلی کرنا، اور سارے بدن پر پانی بہانا. سنت طریقہ یاد رکھیے غسل کا یہ ہے، انسان پہلے اپنے دونوں ہاتھوں کو اچھی طرح دھو لے، اس کے بعد استنجا کر لے، چاہے ضرورت ہو یا نہ ہو، مسنون ہے اس طرح. پہلے دونوں ہاتھوں کو دھو لے، پھر استنجا کر لے، اس کے بعد اگر بدن پر کہیں نجاست لگی ہوئی ہے تو اس نجاست کو دھو ڈالے، بدن سے دور کر دے، اس کے بعد پھر وضو کر لے، جیسا کہ نماز کے لیے وضو کرتا ہے انسان، جیسے پیچھے ذکر گزر گیا، پورا وضو کر لے. اور پھر وضو کرنے کے بعد اس کے بعد پورے بدن پر تین مرتبہ پانی بہا لے. کیا کرے؟ تین مرتبہ. یہ ہے مسنون طریقہ غسل کا. دیکھیے بھائی، وَسُنَّتُهُ، اور غسل کی سنت جو ہے، اَن يَبْدَأَ الْمُغْتَسِلُ، یہ کہ ابتدا کرے غسل کرنے والا، فَيَغْسِلَ يَدَيْهِ وَفَرْجَهُ، پس دھوئے اپنے دونوں ہاتھوں کو اور اپنی شرمگاہ کو، شرمگاہ کو دھوئے یعنی استنجا کر لے. وَيُزِيلَ النَّجَاسَةَ اِن كَانَتْ عَلَى بَدَنِهِ، اور دور کرے نجاست کو اگر وہ اس کے بدن پر کہیں لگی ہوئی ہو، اس نجاست کو دھو ڈالے. ثم يتوضأ وضوءه للصلاة، پھر وضو کرے، اس کا وضو جو ہے نماز کے لیے، جو نماز کے لیے وضو کیا جاتا ہے وہ وضو کر لے. جی فيغسل، میں نے اس کو منسوب پڑھا، ويزيل منسوب پڑھا، يتوضأ یہ بھی منسوب، ان سب کا عطف پیچھے یبدا اوپر ہو رہا ہے، اور یبدا اوپر ان داخل ہے، وہ نصب دے رہا ہے، تو یہ سارے بھی منصوب ہوں گے. تو کہتے ہیں ثم یتوضا وضوءه للصلاۃ، پھر وضو کرے جیسے کہ یہ نماز کے لیے وضو کرتا تھا، الا رجلیہ، سوائے دونوں پاؤں کے، پاؤں نہ دھوئے، پاؤں ابھی مؤخر کر دے، مؤخر کر دے. ثم یفیض الماء علی رأسہ، پھر اس کے بعد پانی بہائے اپنے سر پر. بھئی سارے بدن پر تین مرتبہ پانی بہانا ہے، اب اس میں بتلا رہے ہیں آغاز کہاں سے کرے، کس طرح. کہتے ہیں ثم یفیض الماء علی رأسہ، پھر پانی بہائے اپنے سر پر، وسائر جسدہ، کیا ترجمہ کریں گے جی؟ ہاں باقی بدن پر، کیونکہ سر پر تو ڈال لیا بھائی، تو یہاں پورے کے ترجمانہ نہیں، پورے کے ساتھ ترجمہ نہیں ہوگا. وسائر جسدہ، اور اپنے باقی جسم پر، سلاسن، کتنی مرتبہ؟ تین مرتبہ بھائی، تین مرتبہ. اس میں بھی علماء فرماتے ہیں
کہ پھر پہلے دائیں کندھے پر جو ہے تین دفعہ ڈالے، پھر اس کے بعد بائیں کندھے، اور پہلی مرتبہ جب پانی ڈالے تو اس وقت بدن کو اچھی طرح مل لے تاکہ کوئی جگہ خشک نہ رہ جائے، پھر دوسری اور تیسری دفعہ پانی ڈالے تاکہ پانی خوب اچھی طرح پہنچ جائے. ثم يتنحى عن ذلك المكان، پھر ہٹ جائے اس جگہ سے، فيغسل رجليه، تو دھو لے اپنے دونوں پاؤں. بھائی پاؤں رہ گئے تھے، ان کو چھوڑ دیا تھا، وضو باقی کیا تھا اور پاؤں نہیں دھوئے تھے، تو اب جب غسل باقی سارا کر لیا تو اب اس جگہ سے ہٹ جائے اور اپنے دونوں پاؤں دھو لے. بھائی بھائی یہ پاؤں کیوں چھوڑ دیے شروع میں اور پھر آخر میں کیوں ان کو دھویا؟ یاد رکھیے یہ اس لیے اس طرح ذکر فرمایا کہ حدیث میں اس طرح آتا ہے، حضرت میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا وہ فرماتی ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح غسل فرماتے تھے، تو پاؤں جو تھے ان کو وضو کرتے ہوئے پاؤں نہیں دھوتے تھے، اور پھر جب غسل کر لیتے تو اس جگہ سے ہٹ کر پھر پاؤں کو دھو لیا کرتے تھے. لیکن فقہاء کرام اس کی وجہ لکھتے ہیں، بھائی کہتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایسا اس لیے فرماتے تھے کیونکہ آپ جہاں پر وضو اور غسل فرماتے تھے پانی وہیں پر جمع ہوتا رہتا تھا، تو مائے مستعمل کے اندر وہ پاؤں ہیں، تو اب اگر پہلے ان کو دھو بھی لیا جائے تو فائدہ کوئی نہیں، بعد میں پھر کیا کرنا پڑے گا، دھونا تو پڑے گا، تو اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہلے نہیں دھوتے تھے اور پھر بعد میں جب وہاں سے ہٹ جاتے اس پانی سے تو پھر پاؤں دھو لیا کرتے تھے، تو یہ وجہ تھی، اس وجہ سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایسا فرماتے تھے. چنانچہ فقہا فرماتے ہیں کہ اگر انسان ایسی جگہ پر غسل کرے جہاں پانی کھڑا نہیں رہتا بلکہ بہہ کر نکلتا جاتا ہے، کسی تختے پر وضو کر رہا ہے اور پانی بہتا جا رہا ہے، یا کسی پتھر پر ہے اور پانی بہتا جا رہا ہے، یا آج کل کے جیسے غسل خانے جس میں پانی بہتا جا رہا ہے اور نکلتا جا رہا ہے، تو پھر پاؤں اسی وقت دھو لے. بھائی ہاکذا حقت میمونۃ اغتسال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اسی طرح حکایت کیا ہے یعنی نقل کیا ہے ام المومنین حضرت میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے غسل کو. وَإِنَّمَا يُؤَخِّرُ غَسْلَ رِجْلَيْهِ لِأَنَّهُمَا فِي مُسْتَنْقَعِ الْمَاءِ الْمُسْتَعْمَلِ، اور مؤخر کرے غسل کرنے والا غسل رجلیہ اپنے دونوں پاؤں کے دھونے کو، لانہما فی مستنقع الماء المستعمل، اس لیے کیونکہ دونوں پاؤں جو ہیں ماء مستعمل کے کھڑے ہونے کی جگہ میں ہیں. مستنقع کہتے ہیں پانی کے اکٹھا ہونے کی جگہ، مستنقع قاف پر فتحہ ہے. ماء مستعمل وہ پانی جو استعمال ہوتا جا رہا ہے اس جی، تو لِأَنَّهُمَا فِي مُسْتَنْقَعِ الْمَاءِ الْمُسْتَعْمَلِ، اس لیے کیونکہ دونوں پاؤں جو ہیں وہ مائے مستعمل کے کھڑے ہونے کی جگہ میں ہیں. فَلَا يُفِيدُ الْغَسْلُ، لہذا دھونا فائدہ ہی نہیں دے گا، اگر ابھی دھو بھی لے فائدہ نہیں. حَتَّى لَوْ كَانَ عَلَى لَوْحٍ لَا يُؤَخِّرُ، حَتَّى کہ اگر یہ کسی تختے پر ہوا غسل کرنے والا، لا يُؤَخِّرُ، تو یہ مؤخر نہ کرے، بس یہ کیا کر لے، جب وضو کر رہا ہے اسی وقت پاؤں دھو لے. وَإِنَّمَا يَبْدَأُ بِإِزَالَةِ النَّجَاسَةِ، بھئی اوپر آیا تھا متن میں کہ بدن وضو سے پہلے کیا کرے، بدن پر کوئی نجاست لگی ہے اس کو دھو ڈالے، تو یہ کیوں پہلے یہ کیا جائے گا؟ تو صاحب ہدایہ بتلائیں گے، بھئی تاکہ بعد میں جب غسل وغیرہ کرے گا پانی ڈالے گا تو اگر نجاست بدن پر لگی ہوگی وہ تو اور پھیل جائے گی، لہذا پہلے کیا کر لے، اس نجاست کو بدن سے دور کر لے. تو کہتے ہیں وَإِنَّمَا يَبْدَأُ بِإِزَالَةِ النَّجَاسَةِ الْحَقِيقِيَّةِ، اور ابتدا کرے وہ نجاست حقیقیہ کو دور کرنے سے، كَيْ لَا تَزْدَادَ بِإِصَابَةِ الْمَاءِ، تاکہ کہیں وہ بڑھ نہ جائے پانی کے پہنچنے سے. نجاست حقیقیہ کا لفظ آیا، بھائی ایک ہے نجاست حقیقیہ جس کا ظاہری جسم ہوتا ہے، دکھائی دیتی ہے آنکھوں سے نجاست، بھائی
وہ ہے نجاست حقیقیہ، اور ایک نجاست حکمیہ ہے بے وضو ہونا. ایک آدمی کا وضو ٹوٹ گیا، اب دیکھیے بدن پر تو کوئی نجاست نہیں لگی ہوئی، لیکن شریعت نے کیا حکم دیا کہ طہارت زائل ہو چکی، نجاست آ چکی، تو یہ کون سی نجاست ہے؟ نجاست حکمیہ، تو اس کا کوئی جسم نہیں وغیرہ، اور نجاست حقیقیہ جو دکھائی دے آنکھوں سے، جس کا ظاہری جسم ہو. وَلَيْسَ عَلَى الْمَرْأَةِ أَن تَنْقُضَ ظَفَائِرَهَا فِي الْغُسْلِ، اور نہیں ہے عورت پر یہ کہ وہ کھولے، ان تنقضہ یہ کہ وہ کھولے، ظفائرہا، ظفائر جمع ہے ظفیرتن کی، ظفیرتن بھئی وہ جو عورتیں رسی کی طرح بال بنا لیتی ہیں، کیا کہتے ہیں بھئی؟ جی مینڈھی اور چٹیا، مینڈی یا چٹیا وغیرہ جو بنا لیتی ہیں، یہ وہ اس کو ظفیرتن کہتے ہیں، تو یہ ظفائر اس کی جمع ہے. تو بتلا رہے ہیں کہ عورت پر اپنی مینڈیاں کھولنا غسل میں یہ واجب نہیں ہے بھائی، غسل میں واجب نہیں ہے. یاد رکھیے اس سے عام جو چٹیا وغیرہ بنا لے وہ مراد نہیں ہے بھائی. میں نے ابھی بتلا دیا کہ غسل کے اندر سارے بدن کو پر پانی بہانا ضروری ہے، سارے بدن کا دھونا ضروری، جسم کے ایک ایک بال تک پانی پہنچنا چاہیے، سر کے بال، داڑھی کے بال، سارے سب تک پانی کا پہنچانا اور ان پر پانی کا بہانا ضروری ہے، چاہے مرد ہو چاہے عورت ہو، سب کے لیے یہی حکم. ہاں یہ ظفائر کی حالت، یہ عورتوں کی آسانی کے لیے ہے بھائی. میں نے بتایا شریعت کے ہر حکم میں، شریعت میں بڑی آسانیاں ہیں. تو ظفائر وہ عام ایک دو چٹیا جو بنائی ہو بھائی، اس کا کھولنا کوئی مشکل کام ہے؟ اس کا کھولنا تو کوئی مشکل کام نہیں، کوئی مشقت والا نہیں ہے، لہذا اس کو کھولنا پڑے گا، اور وہاں بالوں کی جڑوں کو بھی پانی پہنچانا پڑے گا، اور سارے بالوں کو بھی ان پر بھی پانی بہانا پڑے گا اچھی طرح، کہ کوئی بال خشک نہ رہے. ہاں البتہ ظفائر اگر زیادہ، آپ نے اگر کبھی دیکھا ہو دیہات وغیرہ میں کہ وہ عورتیں یہ باریک باریک مینڈیاں بالوں کی بہت ساری بنا لیتی سر پر بھائی، بہت زیادہ بنا لیتی ہیں وہ باریک باریک بھائی، وہ مینڈیاں مراد ہیں. اب دیکھیے وہ تو بنانے میں بھی اس کو کم از کم ایک دو گھنٹے لگتے ہیں، اور کھولنے میں بھی پھر اتنا غسل کرنا ہے، ان ساروں کو کھولنے کا حکم دیا جائے، اب پھر مشقت والا کام، ساروں کو کھولنا بڑا لمبا کام، پھر دوبارہ بنانا اور لمبا کام بھائی. تو شریعت نے آسانی دے دی کہ اگر اس طرح بال بنائے ہوئے ہیں تو اب کیا کر سکتی ہے عورت، اب ان سارے بالوں کو پانی پہنچانا ضروری نہیں، بلکہ صرف بالوں کی جڑوں کو اچھی طرح پانی پہنچا دے تو کافی ہو گیا. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو یہ وہ صورت مراد ہے بھائی، یہ عام ایک دو چٹیاں ہوں وہ ان کا کھولنا کوئی مشکل نہیں ہے. تو یہ تو دفع حرج کے لیے یہ حکم دیا گیا بھائی، مشکل کو دور کرنے کے لیے. اور یہ حکم خاص ہے عورت کے لیے، لہذا آج کل کوئی فیشن کرتا ہے اور اس طرح کے بال بنا لیتا ہے، فیشن تو اسی طرح ہوتے ہیں بھائی، الٹے سیدھے ہی ہوتے ہیں، تو کوئی مرد اس طرح کر لیتا ہے اور اس طرح بہت سے بال لمبے رکھتا ہے اور مینڈیاں بنا لیتا ہے بہت ساری، لیکن یاد رکھیے اس کے لیے غسل میں تمام بالوں تک پانی پہنچانا ضروری ہے بھائی، تمام بالوں تک بھی اور بالوں کی جڑوں تک بھی، اس کے لیے یہ حکم نہیں ہے کہ وہ کھولے بغیر ہی غسل کر لے. تو کہتے ہیں وَلَيْسَ عَلَى الْمَرْأَةِ أَن تَنْقُضَ ظَفَائِرَهَا فِي الْغُسْلِ، اور نہیں ہے عورت پر واجب یہ کہ وہ کھولے اپنی مینڈیاں غسل کے اندر، اِذَا بَلَغَ الْمَاءُ اُصُولَ الشَّعْرِ، جب پہنچ جائے پانی بالوں کی جڑوں کو، جڑوں تک تو ضرور پہنچانا پڑے گا، جب جڑوں تک پانی پہنچ جائے تو ان کو کھولنے کی ضرورت نہیں. دلیل اس کی کہتے ہیں لقولہ علیہ السلام، حضور علیہ السلام کے اس قول کی وجہ سے، لام سلمۃ رضی اللہ تعالی عنہا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے فرمایا، یکفی کی اذا بلغ الماء اصول شعری کی،
کہ کافی ہے تیرے لیے جب پہنچ جائے پانی تیرے بالوں کی جڑوں کو، تمہارے بالوں کی جڑوں کو پانی پہنچ جائے تو یہ تمہارے لیے کافی ہے۔ تو عورتوں کے بال لمبے ہیں بھائی، اور شریعت نے ان کو منع کیا ہے بال کاٹنے سے، تو وہ ان بالوں کو پھر سنبھالنا بھی کوئی آسان کام نہیں، تو وہ پھر یوں عرب میں یوں کرتی تھی عورتیں کہ وہ مینڈیاں بنا لیتی اور اس طرح ان کو سمیٹ دیتی تھی سارے بالوں کو، اور پھر کئی کئی دن تک اسی طرح یہ رہتے تھے بھائی۔ تو اس وجہ سے شریعت نے آسانی فرمائی بھائی۔ وَلَيْسَ عَلَيْهَا بَلُّ زَوَائِبِهَا، جی حدیث مکمل ہوئی، یہ اب صاحب ہدایہ کی عبارت ہے۔ وَلَيْسَ عَلَيْهَا، اور نہیں ہے اس عورت پر، بلو، بل کا معنی تر کرنا، زوائب، زوائب وہ لمبے بال بھائی، زلفیں، زلفیں۔ وَلَيْسَ عَلَيْهَا بَلُّ زَوَائِبِهَا، اور عورت پر واجب نہیں ہے اپنی زلفوں کو تر کرنا، گیلا کرنا۔ عورت پر اپنی زلفوں کو یعنی لمبے بالوں کو گیلا کرنا ضروری نہیں بھائی، اس سے یہ نہ سمجھ جانا، میں نے ابھی آپ کو بتایا تمام بالوں کو پانی پہنچانا فرض ہے، مرد ہو یا عورت۔ یہ وہی مینڈیوں والی حالت بیان ہو رہی ہے، اس حالت کے اندر جب بال اس طرح بنائے ہوئے ہیں تو اب بالوں کی جڑوں کو پانی پہنچا دیا وہ کافی ہے، اور جو لمبے بال ہیں، جو زلفیں ہیں جن سے مینڈیاں بنائی ہوئی ہیں، ان سب کو اب پانی پہنچانا ضروری نہیں۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ نہ سمجھنا اس سے کہ عورت کے بال کھلے بھی ہوں تو بھی اس کے لیے سارے بالوں کو پانی پہنچانا ضروری نہیں، ویسے عام حالت میں تمام بالوں تک، ایک ایک بال تک پانی پہنچانا فرض ہے بھائی۔ تو کہتے ہیں وَلَيْسَ عَلَيْهَا بَلُّ زَوَائِبِهَا، اور عورت پر واجب نہیں ہے اپنی زلفوں کو گیلا کرنا۔ وَالصَّحِيح، یہی قول صحیح ہے، لِمَا فِيهِ مِنَ الْحَرَجِ، بوجہ اس میں حرج ہونے کے، اس میں کیا ہے؟ حرج ہے۔ تو عام کھلے بالوں اس میں تو پانی پہنچانے میں کوئی حرج نہیں، ہاں مینڈیاں بنی ہوں تو اس وقت پانی پہنچانے میں حرج ہے، مشکل ہے بھائی۔ بخلاف اللحیتی، بخلاف کس کے؟ داڑھی کے۔ ہاں اس میں نے بتایا داڑھی کے بھی ایک ایک بال تک پانی پہنچے بھائی۔ لِأَنَّهُ لَا حَرَجَ فِي إِيصَالِ الْمَاءِ إِلَى أَسْنَائِهَا، اس لیے کیونکہ کوئی حرج نہیں ہے، کوئی مشکل نہیں ہے پانی پہنچانے میں، إِلَى أَسْنَائِهَا، داڑھی کے بیچ میں، داڑھی کے بیچ میں بالوں تک پانی پہنچانے میں کوئی مشکل نہیں ہے۔ قال وَالْمَعَانِ الْمُوجِبَةُ لِلْغُسْلِ إِنْزَالُ الْمَنِيِّ عَلَى وَجْهِ الدَّفْقِ وَالشَّهْوَةِ مِنَ الرَّجُلِ وَالْمَرْأَةِ حالت النوم والیقظہ، جی غسل کے فرائض بھی بیان ہوئے، غسل کی سنتیں بھی بیان ہو گئیں۔ اب وہ چیزیں ذکر فرمائیں گے صاحب ہدایہ جن کی وجہ سے غسل واجب ہوتا ہے۔ تو فرما رہے ہیں والمعانی، بھائی معانی معنی کی جمع ہے، میں پہلے بیان کر چکا معنی کا لفظ فقہ کی کتابوں میں آئے تو عموماً کس معنی میں ہوتا ہے؟ سبب اور علت کے معنی میں۔ تو معانی اسباب بھائی، اسباب۔ والمعانی الموجبۃ للغسل، اور وہ اسباب جو واجب کرنے والے ہیں غسل کو۔ پہلا سبب کیا ہے؟ انزال المنی، یہ منی کا نکلنا، على وجہ دفق و شہوتی، دفق کہتے ہیں جوش کے ساتھ بھائی، یعنی کود کر، منی کا نکلنا على وجہ دفق، کود کر، و شہوتی، اور شہوت کے طریقے پر، شہوت سے، من الرجل والمرأتی، مرد سے اور عورت، یعنی مرد یا عورت جس سے بھی انزال منی جس میں بھی پایا جائے، اور وہ منی نکلے شہوت کے ساتھ بھائی۔ حالت نومی والیقظتی، یہ حالت نوم میں ہو اور حالت بیداری میں، یعنی جس حالت میں بھی انزال منی ہوگا، چاہے بیداری کی حالت میں، چاہے نیند کی حالت میں، چاہے مرد سے ہو چاہے عورت سے ہو، تو اس صورت میں غسل فرض ہو جائے گا، غسل فرض۔ اور ایک قیمتی بات یاد رکھنا، قیمتی بات
یہ شہوت کی قید عند الاحناف معتبر ہے. ان ظالمنی شہوت کے ساتھ ہو تو تب غسل واجب ہوگا، اگر ان ظالمنی بغیر شہوت کے ہو تو پھر غسل واجب نہیں. اگر ان ظالمنی شہوت کے ساتھ ہو تو پھر کیا واجب ہوگا؟ غسل. اور اگر بغیر شہوت کے ہو بھائی تو پھر غسل واجب نہیں. مثلا ایک آدمی ہے بڑا کمزور ہے، اس نے وزن زیادہ اٹھا لیا اور زیادہ وزن اٹھانے کی وجہ سے انزال منی ہوا، منی خارج ہو گئی، یا کسی نے اس کو مارا یا وہ گر پڑا اور اس سے اس کی منی خارج ہو گئی، تو یہ منی خارج ہوئی ہے بغیر شہوت کے، لہذا اس صورت میں غسل واجب نہیں ہوگا. تو انزال منی کے ساتھ کیا شرط ہے؟ وہ کس حالت میں ہو؟ شہوت کے ساتھ ہو، پھر غسل فرض ہوگا بھائی، غسل فرض ہوگا. اسی لیے وہ شہوت کی قید لگائی متن میں. اور یہ جو کہا نا علی وجہ دست کہ جوش کے ساتھ ہو یعنی کود کر نکلے، یہ کوئی قید احترازی نہیں ہے کہ کود کر مطلب نہ نکلے تو پھر غسل فرض نہیں ہو. یہ چونکہ ہوگا ہی عموماً اس طرح، اس لیے اس قید کو ساتھ ذکر کر دیا، ہوگا ہی کہ انزال منی ہوگا ہی کس طرح؟ دفق کے ساتھ ہوگا، تو اس لیے یہ ذکر کیا بھائی. تو بس ہمارے نزدیک معتبر کیا ہے؟ شہوت کی قید معتبر ہے. وعند الشافعی رحمہ اللہ خروج المنی کیف ما کان یوجب الغسل. امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ منی کا خروج کیف ما کان جیسے بھی ہو یوجب الغسل، یہ غسل کو واجب کر دے گا، چاہے شہوت ہو چاہے شہوت نہ ہو غسل واجب ہوگا. دلیل کہتے ہیں لقوله علیہ السلام، حضور علیہ السلام کے اس قول کی وجہ سے، الماء من الماء، الماء اول ما سے مراد ہے غسل، دوسرے ما سے مراد ہے منی، خود معنی کر رہے ہیں ایل غسل من المنی، غسل کس سے ہوگا؟ منی سے. تو دیکھو اس حدیث کے اندر آیا کہ غسل منی سے ہوگا یعنی کہ منی خارج ہونے سے، اس میں کوئی شہوت کی قید نہیں ہے، مطلق منی کا ذکر آیا، معلوم ہو منی کا خروج ہو چاہے شہوت کے ساتھ ہو چاہے بغیر شہوت کے، ہر صورت میں کیا کرنا پڑے گا؟ غسل. یہ کس سے معلوم ہوا؟ حدیث سے بھائی. یہ امام شافعی رحمہ اللہ کی دلیل. ولنا اور ہماری دلیل یہ کہ ان الامر بالتطہیر یتناول الجنب، کہ امر بالتطہیر وہ جو پاک کرنے کا حکم دیا گیا ہے یہ جنبی کو شامل ہے. امر بالتطہیر بھائی، ابھی جو پیچھے گزرا تھا بھائی غسل کے شروع میں، وَإِن كُنْتُمْ جُنُبًا فَطَّهَّرُوا، اگر تم جنابت میں ہو تو خوب پاک ہو جاؤ، خوب اپنے آپ کو پاک کر لو. تو یہ اطہرو امر آیا، تو یہ جو امر بالتطہیر تھا یہ تناول الجنب، یہ کس کو شامل ہے؟ جنبی کو. کس کے بارے میں کہا جا رہا ہے؟ کس کو حکم دیا جا رہا ہے؟ جنبی کو. تو یہ جنبی کو شامل ہے، یعنی جو حالت جنابت میں ہے. والجنابت فی اللغت خروج المنی علی وجہ شہوتی، اور جنابت کا جو ہے یہ عربی زبان میں یہ منی کا خارج ہونا، علی وجہ شہوتی شہوت کے طریقے پر، اس کو کہتے ہیں بھائی. اس میں حکم کس کو دیا گیا خوب پاک ہونے کا؟ جنبی کو. اور یہ جنابت سے ہے، اور جنابت عربی زبان میں کسے کہتے ہیں؟ جب شہوت کے ساتھ خروج منی ہو تو اس کے لیے جنابت کا لفظ عربی میں استعمال ہوتا ہے. معلوم ہوا یہاں شہوت کی قید قرآن میں جنبی کا لفظ آیا، اور جنب کا لفظ کس سے ہے؟ جنابت سے. اور جنابت کسے کہتے ہیں عربی زبان میں؟ شہوت کے ساتھ منی کا خارج ہونا، لہذا یہاں پر بھی یہ قید معتبر ہوگی. اگر تم جنبی ہو یعنی شہوت کے ساتھ منی خارج ہوئی ہو تو کیا کر لو؟ غسل کر لو. ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ یقالو، مثال بھی ذکر کر رہے ہیں صاحب ہدایہ بھائی، یقالو کہتے ہیں یعنی عربی زبان میں یوں کہتے ہیں، اجنی بر رجلو، یہ کب کہتے ہیں؟ اذا قضا شہوتہ من المرأتی، جب وہ پوری کر لے اپنی شہوت من المرأتی، اپنی بیوی سے بھائی، جب بیوی سے کیا کر لے؟ شہوت پوری کر لے، تو عربی میں کہتے ہیں اجنی بر رجلو، اجنی بر رجلو. اور جب بیوی سے
شہوت پوری کی خروج منی ہوا. تو خروج منی شہوت کے ساتھ ہے یا بغیر شہوت کے؟ شہوت کے ساتھ ہے بھائی جی. تو یہ ہماری دلیل ہے بھائی. والحدیث محمول علی الخروج عن شہوت. اور امام شافعی رحمہ اللہ نے تو حدیث ذکر کر دی, الماء من الماء, غسل کس سے ہوگا؟ منی سے, اس میں تو کوئی شہوت کی قید نہیں. کہتے ہیں والحدیث محمول علی الخروج عن شہوت, کہ حدیث محمول ہے منی کے شہوت کے ساتھ نکلنے پر. وہاں منی سے مراد کیا ہے؟ شہوت, وہ منی جو شہوت کے ساتھ نکلے بھائی, حدیث سے وہ حالت مراد ہے, وہ حالت مراد ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ نیز ہم کہتے ہیں دلائل ہمارے پاس بڑے ہیں, لیکن مختصراً بھائی دلیل تو دے دی, ان قرآن سے ہی دلیل دے دی کہ ان کنتم جنوباً آیا ہے, اور جنوب کا لفظ آیا, جنوب کیا ہے؟ جنابت سے, اور جنابت کہتے ہیں کس کو عربی زبان میں؟ منی کس کے ساتھ نکلی ہو؟ شہوت کے ساتھ نکلی ہو بھائی. تو وہاں وہ آیت دلیل ہے بھائی. اور نیز ہم کہتے ہیں, ہم جواب دیتے ہیں کہ حدیث میں تو آیا تھا الماء من الماء, اور ماء ثانی سے آپ نے کیا مراد لیا؟ منی مراد لی, منی مراد لی. اور آپ کہہ رہے ہیں کہ یہاں منی مطلقاً ذکر ہے, تو یہ شہوت کے ساتھ جو نکلے وہ بھی شامل, بغیر شہوت کے نکلے وہ بھی. ہم کہتے ہیں کہ حدیث میں تو, حدیث کو تو مطلق آپ نے بھی نہیں رکھا, حدیث میں تو ماں کا لفظ آیا تھا, اور ماں کا لفظ پانی وہ تو پیشاب کو بھی شامل ہوا, وہ تو منی اس کو بھی شامل ہوا, وہ تو ودی اس کو بھی شامل ہوا, وہ تو مزی اس کو بھی شامل ہوا, ان کا بھی آگے ذکر آ رہا ہے. تو یہ بھی, یہ چیزیں بھی خارج ہوتی ہیں, پیشاب بھی وہیں سے, منی بھی وہیں سے, مزی اور ودی. تو آپ نے تخصیص کی اور کیا کہا کہ یہ چاروں نہیں مراد, بلکہ کیا مراد ہے؟ منی مراد ہے. تو اب تخصیص تو آپ نے بھی کی ہے, تو ہم بھی تخصیص کرتے ہیں اور دلیل کے ساتھ باقاعدہ کرتے ہیں, ویسے تخصیص نہیں ہے بھائی. تو آپ کہتے ہیں اس سے پیشاب نہیں مراد, اس سے مزی نہیں مراد, ودی نہیں مراد, صرف کیا مراد ہے؟ منی. تو آپ نے تخصیص کر دی. تو اسی طرح ہم بھی تخصیص کرتے ہیں کہ منی بھی مطلقاً نہیں مراد, بلکہ جو کس کے ساتھ نکلے؟ شہوت کے ساتھ نکلے بھائی. تو کہتے ہیں والحدیث محمول علی الخروج عن شہوت, اور حدیث جو ہے یہ محمول ہے شہوت سے خروج پر. ثم المعتبر عند ابی حنیفہ و محمد رحمہم اللہ تعالی. جی آگے یہ مسئلہ ذکر کر رہے ہیں کہ ایک ہے منی کا اپنے مقام سے جدا ہونا, یعنی پشت سے, کمر سے, تو وہاں سے منی جدا ہوگی, چلے گی, اور پھر اس کا خروج ہوگا, بدن سے خارج ہوگی. تو جدا ہونا یہ کس کے ساتھ ہے؟ شہوت کے ساتھ. جدا ہونا کس کے ساتھ ہوگا؟ شہوت کے ساتھ ہوگا بھائی. شہوت ہوگی بھائی تو پھر ہی ہمارے نزدیک وہ معتبر ہے, وہ خروج منی شہوت کے ساتھ وہ آپ اوپر پڑ چکے. تو اپنے محل سے منی جدا ہوئی شہوت کے ساتھ, اور پھر نکلتی بھی ہے شہوت کے ساتھ. تو کیا شہوت دونوں جگہ شہوت کو دیکھا جائے گا, یا صرف اپنے محل سے جب چلتی ہے اور جدا ہوتی ہے صرف اس وقت شہوت ہو وہ کافی ہے؟ انفصال ہے جدا ہونا, اور ایک ہے خروج. تو انفصال اور خروج دونوں کے وقت شہوت ہونا ضروری ہے بھائی؟ شہوت ہونا تو ضروری ہے, یہ تو ہم نے بتا دیا. تو شہوت, انفصال اور خروج دونوں کے وقت ہونا ضروری ہے, یا صرف انفصال کے وقت شہوت ہو, خروج کے وقت نہ بھی ہو پھر بھی کیا کہا جائے گا کہ غسل واجب ہو گیا؟ تو یاد رکھیے یہاں اختلاف ہے. طرفین رحمہم اللہ, یعنی امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ اور امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ انفصال شہوت کے ساتھ ہو تو بس یہ کافی ہے, خروج چاہے شہوت کے ساتھ نہ ہو پھر بھی غسل واجب ہو جائے گا. صرف کیا ہو؟
انفساد، مثلا انفساد منی اپنے محل سے یعنی پشت سے چلی جدا ہوئی شہوت کے ساتھ، لیکن اس آدمی نے اس کو خروج سے روک دیا، انگلی وغیرہ یا کسی چیز کے ذریعے اس کو خروج سے روک دیا، تو چلی تو تھی وہ شہوت کے ساتھ، لیکن جب تھوڑی دیر جب شہوت ختم ہو گئی اب اس نے اس کو نکلنے دیا، تو اب دیکھو خروج بغیر شہوت کے ہے. طرفین فرماتے ہیں اصل کیا ہے؟ انفصال. بس انفصال کے اندر جب شہوت تھی تو غسل واجب ہوگا، چاہے خروج کے وقت شہوت نہ بھی ہو. جبکہ امام ابو یوسف رحمۃ اللہ فرماتے ہیں نہیں، دونوں جگہ شہوت کے ساتھ ہو، انفصال بھی شہوت کے ساتھ اور خروج بھی شہوت کے ساتھ ہو، پھر ہی غسل واجب ہوگا بھائی. اور فتویٰ طرفین کے قول پر ہے بھائی، انفصال شہوت کے ساتھ ہو تو بس کافی ہے، چاہے خروج شہوت کے ساتھ نہ بھی ہو بھائی. تو کہتے ہیں ثم المعتبر عند ابی حنیفۃ و محمد رحمہم اللہ تعالی، پھر معتبر جو ہے طرفین رحمہم اللہ کے نزدیک، انفصالہ عن مکانہ علی وجہ الشہوت، اس منی کا جدا ہونا ہے اپنے مقام سے شہوت کے طریقے پر، یہ اسی کا اعتبار ہے طرفین کے نزدیک. وعند ابی یوسف رحمہ اللہ ظہورہ ایضا، اور امام ابو یوسف رحمہ اللہ کے نزدیک انفصال کے ساتھ ساتھ ظہور بھی معتبر ہے، اعتبارا للخروج بالمزائلتی، قیاس کرتے ہوئے خروج کو مزائلت پر، جدا ہونے پر. مزائلت وہی انفصال بھائی، مزائلت کا معنی اپنی جگہ سے ہٹ جانا، جدا ہونا، تو وہ قیاس کرتے ہیں خروج کو کس پر؟ انفصال پر. تو جیسے انفصال کے اندر شہوت ضروری تھی، وہ فرماتے ہیں خروج کے اندر بھی کیا ضروری؟ شہوت ضروری ہے. اذ الغسل يتعلق بهما، اسے کیونکہ غسل کا تعلق دونوں سے ہے، صرف انفصال سے نہیں بلکہ انفصال اور خروج دونوں کے ساتھ تعلق ہے غسل کے واجب ہونے کا، تو دونوں کے وقت شہوت ہو پھر ہی غسل واجب ہوگا. ولہما، اور طرفین کی دلیل یہ ہے، انہ متا وجب من وجہ فالاحتیاط فی الایجاب. طرفین فرماتے ہیں کہ ٹھیک ہے شہوت دونوں جگہ ہونی چاہیے، انفصال کے وقت بھی اور خروج کے وقت بھی، لیکن انفصال کے وقت جب شہوت پائی گئی تو من وجہ غسل آ گیا یا نہیں؟ من وجہ بعد اعتبار سے کیا ہوا؟ غسل. تو احتیاط اسی میں ہے کہ غسل کو واجب قرار دیا جائے، کیونکہ یہ باقی ناپاکی کا معاملہ ہے، تو احتیاط اس میں ہے کہ کیا کیا جائے، غسل کو واجب قرار دے دیا جائے انفصال عن شہوت پر ہی، چاہے خروج عن شہوت نہ بھی ہو. تو وہ فرماتے ہیں ولہما، طرفین کی دلیل یہ ہے، انہ متا وجب من وجہ، کہ جب غسل واجب ہو گیا من وجہ یعنی بعض اعتبارات سے، فل احتیاط فی الایجاب، تو احتیاط کس میں ہے؟ واجب کرنے میں ہے، یعنی غسل کو واجب قرار دینے میں ہے. بھئی یہاں آپ نے پڑھا کہ وہ اسباب جو غسل کو واجب کرنے والے ہیں ان میں ایک انزال منی ہے، جبکہ وہ شہوت کے طریقے پر ہو مرد سے یا عورت سے، اور بیداری کی حالت میں ہو یا نیند کی حالت میں. تو ایک ضروری مسئلہ یاد رکھیے گا ہمیشہ بھئی، جو اکثر پیش آتا ہے اور پریشانی ہوتی ہے پھر، کہ نیند کی حالت میں جو انزال منی ہو اس کو احتلام کہتے ہیں، احتلام. اور احتلام ہونے کے بعد بعض اوقات ایسا ہوتا ہے انسان غسل کر لیتا ہے اور پھر بعد میں کچھ قطرات منی وغیرہ کے خارج ہوتے ہیں. یاد رکھیے اس صورت میں دوبارہ غسل کرنا پڑے گا بھائی. کیا کرنا پڑے گا؟ دوبارہ. ہاں اگر آپ نے غسل سے پہلے پیشاب کر لیا تھا اور پھر اس کے بعد غسل کیا ہے، اب اگر اس کے بعد منی کے قطرات خارج بھی ہوں تو پھر دوبارہ غسل کی ضرورت نہیں. تو لہذا غسل سے پہلے انسان پیشاب کر لے تو پھر اس کے بعد نہا لے، پھر اگر اب منی کے قطرات خارج بھی ہوں گے تو فقہاء کرام لکھتے ہیں کہ اب دوبارہ غسل واجب نہیں، کیونکہ یہ خروج منی ہوا ہے بغیر شہوت کے، اور اس صورت کے اندر غسل واجب نہیں ہے بھائی. چلیے بس بہذا هو المرام. اللہ اعلم بحقیقت الکلام.